السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایم ایس برڈز پوائنٹ اور میں ہوں ماہر محمد شہباز۔ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ دوستوں، گھروں میں پرندے پالنے کا شوق بہت عام ہو چکا ہے۔ اس شوق میں بڑے بھی شریک ہیں اور چھوٹے بھی۔ بازاروں کے اندر بھی اب مختلف قسم کے پرندے عام ہو چکے ہیں، جن میں سے بعض تو بہت مہنگے داموں فروخت ہوتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم یہ دیکھیں گے کہ گھروں میں پرندے پالنے کے بارے میں اسلام کی کیا تعلیمات ہیں، اور خاص طور پر کبوتر کے بارے میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ اس کو گھر میں پالنا کیسا، اور احادیث نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں اس کے بارے میں کیا کہا گیا ہے۔ اس بارے میں جاننے کے لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو پوری دیکھیے گا۔ آگے بڑھنے سے پہلے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آپ کے ایک سبسکرائب سے مجھے بہت زیادہ موٹیویشن ملتی ہے تاکہ آگے بھی آپ کے لیے اچھی ویڈیوز بنا سکیں، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ تو چلیے دوستوں، بڑھتے ہیں ٹاپک کی جانب۔ تو دوستوں، علماء کرام کے نزدیک گھروں میں شوقیہ پرندے رکھنا اور پالنا جائز ہے، بشرط یہ کہ ان کی غذا، گرمی، سردی اور بارش کے لیے ان کے لیے مناسب بندوبست کیا جائے اور ان کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ پہنچے، کیونکہ جب آپ نے ان کو اپنے قبضے میں بند کیا ہے تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان کی خوراک، ان کی رہائش اور ان کی ضروریات کا پراپر خیال رکھیں۔ اگر آپ ان کا خیال نہیں رکھیں گے تو پھر آپ گنہگار ہو جائیں گے۔ احادیث مبارکہ کی روشنی میں کبوتر، طوطا، چڑیا یا کوئی بھی پالتو پرندہ گھر میں رکھنے میں کوئی حرج نہیں۔ ابو داؤد میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ ایک احادیث میں کبوتر کا ذکر ہے، جس میں کبوتر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سر مبارک کے اوپر منڈلا رہا تھا اور اپنی زبان میں شکایت کر رہا تھا کہ کسی نے اس کے گھونسلے سے انڈے اٹھا لیے ہیں۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ میں اعلان کیا اور پوچھا کہ کس نے اس کبوتر کے انڈے اٹھائے ہیں۔ ایک صحابی نے انڈے اٹھانا قبول کیا تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انڈے واپس گھونسلے میں رکھ کر آؤ۔ تو دوستوں، روایت سے یہ معلوم ہوا کہ اسلام میں پرندے پالنا جائز ہے اور ان کو ستانا ناجائز۔ آئیے اب کبوتر کے بارے میں بتاتے ہیں کہ اسلامی تعلیمات اس کے بارے میں کیا کہتی ہے۔ احادیث میں ہے کہ گھریلو کبوتر خدا کو بہت یاد کرتے ہیں، اہل بیت کو دوست رکھتے ہیں اور صاحب خانہ کو بہت دعا دیتے ہیں کہ اللہ تمہیں برکت دے۔ کسی شخص نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے تنہائی کی شکایت کی تو آپ نے فرمایا، ایک جوڑا کبوتر کا پال لو۔ جعفر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ کبوتر پیغمبروں کے پرندوں میں سے ہے۔ کبوتر گھروں میں پالو، کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کو بہت پسند کیا ہے اور دعا دی ہے۔ کسی اور پرندے پر اتنا پیار نہیں آتا جتنا کبوتر پر آتا ہے۔ آپ نے فرمایا، جس گھر میں کبوتر ہوں گے اس گھر میں رہنے والے جنوں کی آفتوں سے محفوظ رہیں گے، کیونکہ جنوں کے بچے بھی گھروں میں کھیلتے رہتے ہیں۔ جس گھر میں کبوتر ہوتے ہیں جنوں کے بچے کبوتروں میں مشغول رہتے ہیں اور آدمیوں کی طرف متوجہ نہیں ہوتے، اور یوں انسان جنوں کی آفتوں سے بچ جاتا ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ کبوتر کا جو بھی پر جھڑتا ہے وہی شیاطین کی نفرت اور بھاگنے کا سبب بنتا ہے۔ دوستو، ان روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ کبوتر کو گھر میں پالنا برکت ہے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو گھر میں کبوتر پالنے کا فرمایا ہے۔ اس بات سے یہ واضح ہوتا ہے کہ کبوتر کو گھر میں پالنے میں خیر ہے۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ حرمین شریفین میں کبوتر کثرت سے پائے جاتے ہیں، اور ان کے متعلق یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ اسی نسل کے کبوتر ہیں جنہوں نے ہجرت کے موقع پر غار ثور میں مکڑی کے جالے کے پاس انڈے دے کر یہ تاثر دیا تھا کہ غار میں کوئی بھی نہیں ہے۔ انجیل میں بھی اس پرندے کا ذکر ملتا ہے۔ طوفان نوح تھمنے کے بعد جس پرندے کو زمین کے حالات معلوم کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا وہ کبوتر ہی تھا۔ کہا جاتا ہے بغداد میں کبوتر وفادار قاصد بھی رہ چکا ہے جو پوری ایمانداری سے ڈاکیے کی حیثیت رکھتا تھا۔ دوستو، کبوتر ایک دن کے اندر 2000 میل سفر آسانی سے کر سکتا ہے اور ہزاروں میل سے اپنے گھر کا پتہ بھی ڈھونڈ سکتا ہے، اور سالوں بعد بھی یہ اپنے پرانے گھر کا پتہ ڈھونڈ لیتا ہے۔ اس کی یادداشت بہت مضبوط ہوتی ہے اور یہ آئینے میں خود کو پہچان لیتا ہے۔ کبوتر بہت ہی ذہین پرندہ مانا جاتا ہے۔
تو دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو لائک اور شیئر کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہر نیکسٹ آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں نیو ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔